सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और जो नमाज तुम पढ़ते हो, अब नमाज कौन सी पढ़े? नमाज हकीकत में कौन सी नमाज है? कुरान कहता है क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, वो बंदे कामयाब हो गए जो अपनी नमाजों में गिड़गिड़ाते हैं। अब बस इसी पर बात खत्म होगी। नमाज तो हम पढ़ रहे हैं, लेकिन नमाज पढ़े कैसे? कौन सी नमाज पढ़े? रसूलुल्लाह ने जैसी पढ़ी है उनके मुताबिक, उनके तरीके के मुताबिक पढ़े। औलिया अल्लाह ने, सहाबा ने जैसी पढ़ी वैसे पढ़े। देखो अपनी नमाज कैसी है। नमाज में हाथ उठाया, दिल के अंदर गुरूर लाया, दिल के अंदर तकब्बुर का सौदा समाया, दिमाग के अंदर तकब्बुर का सौदा समाया। ये नमाज कभी कामयाब नहीं कर सकती। कैसे करे? अल्लाहु अकबर जबान से कहे और दिल में ये तसव्वुर करे कि अल्लाह के सिवा कोई बड़ा नहीं है, मैं बड़ा नहीं हूं, बड़ा अल्लाह है। कौन बड़ा है? बड़ा अल्लाह है। और उसके बाद जब अल्लाहु अकबर कहे, अल्लाहु अकबर, ये अल्लाहु अकबर क्यों कहते हैं आपको पता है? इसकी बहुत सी हिकमतें हैं। ये बगैर हाथ उठाए भी तो अल्लाह अकबर हो सकता था, ये हाथ उठा के क्यों होता है? जब कोई डूबने वाला डूबता है ना तो वो हाथ उठा देता है, गोया कि वो बताता है अल्लाह अब तेरे सिवा मेरा कोई सहारा नहीं। तो डूबने वाला हाथ उठाकर कहता है तेरे सिवा मेरा कोई सहारा नहीं। और नमाज पढ़ने वाला हाथ उठाकर कहता है मैंने पूरी दुनिया से हाथ उठा दिया, बच्चों से हाथ उठा दिया, बीवी से हाथ उठा दिया, कारोबार से हाथ उठा दिया, सब से हाथ उठा दिया। आज तेरे दर पे खड़ा तेरा मेहमान बनकर, सिर्फ तू मेरा है और मैं तेरा हूं, बस यही रिश्ता है, बाकी सारे रिश्ते अपनी जगह है। मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, कैसी नमाजें पढ़ी जाती थी। नमाजों में गिड़गिड़ाने का हुक्म है, अल्लाह के खौफ से रोने का हुक्म है। जब सूरह फातिहा पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो तसव्वुर करो रब्बुल आलमीन की शान क्या है, अर रहमानिर रहीम, तसव्वुर करो वो रहमान और रहीम की शान क्या है। अल्लाह व इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तुझी को पूजते, तेरी इबादत करते हैं और मदद भी तुझी से तलब करते हैं। तसव्वुर करो कि उसकी शान क्या है, ताकि उसकी सखा की शान क्या है। आइए अल्लाह अकबर, अपनी नमाज तो मस्जिद की डिजाइन देखने में खत्म हो जाती है। कौन क्या कर रहा है, किसकी उंगली लगी है पेट, जमीन से उंगलियों के पेट, किसके जमीन से लगे, किसके उठे हुए, इमाम साहब क्या कर रहे हैं, बाजू वाला क्या कर रहा है, पीछे वाला क्या कर रहा है, ये अपनी नमाज का हाल है। लेकिन सुनिए बहुत प्यारी सी बात आई याद। एक बहुत बड़े बुजुर्ग आज से 900 साल पहले, उनका नाम है इमाम मोहम्मद इब्ने मोहम्मद अल गज़ाली। लोग पहले नाम भी रखते थे, तो बेटे का नाम भी मोहम्मद, बाप का नाम भी मोहम्मद, दादा का नाम भी मोहम्मद। मोहब्बत थी हुजूर से। इनके दादा का नाम भी मोहम्मद, इनके अब्बा का और इनका खुद का नाम भी मोहम्मद है। आज तो नया नाम चाहिए, ये भी मगरबी तहजीब है, नया नाम चाहिए। कुछ नहीं, पुराने की तरफ आई, पीछे आई। दुनिया में कोई नाम इतना खूबसूरत नहीं है जितना नाम मोहम्मद खूबसूरत है। ये वो नाम है जिसको अल्लाह ने आसमानों पे लिखा, जिसको अल्लाह ने अर्श पे लिखा, जिसको जन्नत के दरवाजे पे लिखा, जिसको हूरों की पुतलियों पे लिखा, हूरों की पेशानियों पे लिखा। ये वो नाम है कि आदम जिसको लेते हैं तो उनकी तौबा कबूल होती है। ये बार बार मैं तकरीरों में कहता रहता हूं और कहता रहूंगा, इसलिए कि इसके बगैर ना अपनी बंदगी है ना अपनी जिंदगी है। जब तक नाम मोहम्मद नहीं आए तो ईमान मुकम्मल नहीं होता। और फिर ये नाम लेने के काबिल जबान है नहीं, उनका करम है कि जबान पे आ जाता है। हजार बार बिशोयम दहन ज मुश्क गुलाब हुनूज नाम तो गुफ्तन कमाल बेअदबीस, या रसूल अल्लाह हजारों करोड़ों मर्तबा अगर मैं अपनी जबान को मुश्क और गुलाब से धुल लूं, एक बार नामे मोहम्मद लेने के काबिल मेरी जबान नहीं है। क्यों? इसलिए कि अर्श कांपता है और अल्लाह नाम देखो अपना भी तो लिख सकता है। तवज्जी आपकी, अर्श कांप रहा था बनने के बाद, अल्लाह चाहता तो अपना नाम लिखता, उसके नाम से बड़ा किसका नाम है। लेकिन सुनिए, अल्लाह के नाम में जलाल भी है और जमाल भी है। जहां खौफ हो तो फिर वहां जलाल की जिक्र नहीं किया जाता। तो अल्लाह ने किसका नाम लिखा? नाम लिखा महबूब का, मोहम्मद। अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। अर्श रुक गया, ठहर गया अर्श। पता चला अर्श को भी यकीन है जिसका नाम मेरे दिल पर आया है
وہ قرار جاں ہے، سبحان اللہ تسکین قلوب ہے۔ سبحان اللہ لوگ کہتے ہیں مولانا ہم پریشان ہیں، وظیفہ دیجیے، ہم کہتے ہیں نام محمد سے بڑا کیا وظیفہ ہوگا؟ بے شک بے شک جس نام کی برکت سے، جس نام کے وظیفے سے نوح کی کشتی 40 دن تک چلی، کنارہ نہیں ملا۔ نام محمد زبان پہ کیا ہے، کشتی کنارے لگ گئی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ مچھلی کے پیٹ میں جناب یونس نے نام محمد لیا، بے شک لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھا، لیکن یہ تو 40 دن تک پڑھتے رہے۔ یہ وظیفہ نہیں پڑھا، میں ایسا نہیں کہتے، پڑھا، لیکن پڑھتے رہے 40 دن تک۔ یہ قبول ہوا نام محمد کے وسیلے سے۔ سبحان اللہ ربنا ظلمنا انفسنا، آدم نے پڑھا، 200 سال تک پڑھتے رہے، لیکن قبول ہوا نام محمد کے وسیلے سے۔ اب پتا چلا یہ نام کتنا، یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا، سبحان اللہ، سبحان بگڑی بھی بنا دیتا ہے۔ سب نام صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کا نام بھی محمد ہے، ان کے ابا کا، ان کے دادا کا نام، اور ان کے چھوٹے بھائی ان کا نام احمد تھا، الاحمد الغزالی۔ یہ امام احمد غزالی جو تھے، امام محمد غزالی کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے تھے۔ اب آپ سننا چاہتے ہیں نا، بس 2-4 باتیں انشاءاللہ بات مکمل ہوگی، کیونکہ نماز کیسے پڑھنا ہے وہ بتانا چاہتا ہوں۔ امام احمد الغزالی چھوٹے بھائی تھے، لیکن نماز امام محمد غزالی کے پیچھے نہیں پڑھتے تھے۔ ان کو ہمیشہ شکایت رہتی تھی، امی بھائی نماز نہیں پڑھتا میرے پیچھے۔ لوگ سوچیں گے نا کہ کچھ غلط دیکھا ہوگا اپنے بھائی کا، اس لیے نہیں پڑھتا ہے، لوگ شک میں پڑ جائیں گے، شکوک میں مبتلا ہو جائیں گے۔ امی اس سے کہو یہ نماز پڑھے، مانے گا بیٹا پڑھ لیا کرنا کبھی کبھی، نماز کبھی کبھی پڑھ لیا کر میرا بیٹا۔ امام احمد الغزالی کشف کی منزل پر فائز تھے، کشف کی منزل پر فائز تھے۔ امام محمد غزالی بھی کوئی چھوٹے موٹے آدمی نہیں تھے، یہ بہت بڑی شخصیت۔ اگر ان کی زندگی بتاؤں تو ابھی وقت ہوگا، کیونکہ ٹائم ختم ہونے کا ہے۔ امام غزالی نے کہا اللہ اکبر، اور اللہ اکبر کہنے کے بعد جب نماز شروع کی تو سورہ طلاق کی تلاوت شروع کی۔ اب جب سورہ طلاق کی تلاوت شروع کی تو طلاق کی جو آیتیں تھی اس کے معنی پر غور کرتے کرتے طلاق کے مسئلے میں الجھ گئے۔ نمازی میں ایک طلاق کا کیا، اور 2 طلاق کا کیا، اور 3 طلاق کا کیا، وہ سوچنے لگے۔ تو طلاق کے مسئلے پہ امام غزالی گم ہو گئے۔ انہوں نے نماز توڑی احمد غزالی صاحب نے، اور نکل گئے پہلی صف سے باہر۔ یہ بھی کوئی نماز ہے، نکل گئے۔ نہیں آتے تھے تو تھوڑا فتنہ تھا، اب آئے اور چلے گئے تو بڑا فتنہ، اس لیے کہ قوم ہر دور میں قوم ہی رہی ہے۔ فتنہ باز لوگ تو رہے نا دنیا میں ہر وقت۔ گلستہ میں پھول کھلیں گے تو کانٹے بھی ساتھ ساتھ ہوں گے، کوئی نئی بات تو ہے نہیں۔ فتنہ ہونے لگا، یہ گئے بہت مایوس تھے، امی انہیں اس نے غضب کر دیا آج۔ کیا ہو گیا بیٹا؟ پہلے تو پڑھتا نہیں تھا، آج آیا اور نماز توڑ کے چلا گیا، اور یہ کہے گا کہ ہوں یہ بھی کوئی نماز ہے؟ مانے گا بیٹا ایسا کیوں کیا؟ کہا ماں ان سے پوچھو، جب انہوں نے نماز شروع کی نا تو طلاق کے مسئلے میں گم ہو گئے، طلاق کے مسائل پہ سوچنے لگے۔ تو میں نے سوچا جس نماز میں اللہ کا خیال نہیں، طلاق کی طلاق کا خیال ہے، اور غیر اللہ میں یہ الجھے ہوئے ہیں، تو پھر اس کے پیچھے نماز کیسے پڑھوں؟ میں نے توڑ دی۔ تو کہا تو بڑا متقی بنتا ہے، تو تیرا تقوی کہاں گیا تھا؟ ارے یہ تو طلاق کے مسئلے میں الجھا تھا اور تو اس کے اندر الجھ گیا۔ تو کہاں خدا سے لگا تھا؟ تو کہاں خدا سے لگا تھا؟ اگر یہ طلاق میں الجھاتا تو تجھے خدا سے لو لگانی تھی۔ دونوں کام کے نہیں نکلے، ایک طلاق میں الجھ گیا اور ایک غزالی میں الجھ گیا۔ یہ تمہاری نماز ہوئی؟ تو دیکھو یہ بات ہے۔ لیکن سنو، آئیے اب جو دل سے نماز پڑھتے ہیں، ہماری جماعت کے بلکہ ہمارے مرشدوں میں ایک بہت بڑے بزرگ ہیں، حضرت سیدنا شیخ حبیب اجمی، حبیب العجمی۔ ایک مرتبہ امام حسن بصری ان کے استاد اور پیر و مرشد گئے تھے ان سے ملنے۔
جب ان سے ملنے کے لیے گئے تو حضرت حبیب اجمی جس مسجد میں رہتے تھے اس مسجد میں اقامت ہو رہی تھی. امام حسن بصری نے سوچا کہ یہ حبیب اجمی ہے. اجمی مطلب عربی نہیں ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ عربوں کا قرآن پڑھنے کا انداز اور اجمیوں کا، وہاں کی ہا تو بالکل حلق سے نکلتی ہے اندر سے، اور وہاں کی عین بھی بڑی مشہور ہے. تو ایسے ہی عرب والے قرآن، اچھا قرآن پڑھنا چاہیے، اس کا حق ادا کرنا چاہیے، لیکن صرف زبان سے نہیں، کچھ دل میں بھی ہو. آقا نے فرمایا کہ میری امت میں قیامت کے قریب قرہ زیادہ ہوں گے، قاری لوگ قاری، لیکن اکثریت ان میں منافقوں کی ہوگی. وہ قرآن زبان سے پڑھیں گے لیکن ان کے دل میں قرآن نہیں ہوگا. صرف 29 حروف کے مخارج پہ توجہ دینے والے ذرا اپنے دل پر بھی تو توجہ دے، دل میں بھی تو خدا کی خشیت پیدا کر. تو حضرت امام حسن بصری نے سوچا کہ یہ جو حبیب اجمی ہے اس کو بہت زیادہ تلفظ کے ساتھ حروف جو ہے وہ کہاں سے نکلتا ہے، واد کہاں سے نکلتا ہے، را کا مخرج کیا ہے، را کب پور پڑا جاتا ہے، کب باریک پڑا جاتا ہے، با اور تا کے معاملات کیا ہیں، بس یہ تو اپنے ہی اپنا پڑتا ہے. تو اس وقت امام حسن بصری نے سوچا یہ میں پیر بھی تھے، استاد بھی تھے، یہ میری طرح قرآن نہیں پڑھتا، یہ میری طرح قرآن نہیں پڑھتا، میری طرح نہیں پڑھتا. اس کا ایک اپنا انداز ہے پڑھنے کا. اور پھر نماز نہیں پڑھی، ان کے پیچھے اپنی الگ پڑھی، اور اس کے بعد ملاقات کر کے لوٹ گئے. خواب میں اللہ کا دیدار کیا، رات میں رب سے عرض کی مولا میں تیری رضا چاہتا ہوں، مجھے تیری رضا ملے گی کیسے؟ ارشاد فرمایا میرے اللہ نے بصری حسن میں نے تجھے موقع دیا تھا رضا کا، اگر تو فائدہ اٹھاتا تو میں تجھ سے راضی ہو جاتا. کہ اللہ کب موقع دیا؟ ارشاد فرمایا مغرب کی نماز اگر تو حبیب اجمی کے پیچھے پڑھ لیتا تو میں تیری ساری زندگی کی نمازوں کو اس ایک نماز کے صدقے میں قبول کر لیتا اور تجھ سے راضی ہو جاتا. عرض کی مولا آخر اس کی نماز کی خصوصیت کیا ہے؟ ارشاد ہوا اوروں نے زبان درست کیا ہے، اس اجمی نے اپنے دل کو درست کر دیا ہے. اس لیے اگر تو اس کے پیچھے ایک نماز پڑھتا تو میں ساری نمازیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، نماز دل سے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اللہ کے رسول علیہ السلام جب نماز پڑھتے تھے ام المومنین فرماتی ہیں حضور کے دل سے، سینے سے ایسی آواز آتی کھت کھت کھت، جیسے ہانڈی کو چولہے پہ رکھنے کے بعد سالن پکنے کے بعد کیسے کھت کھت کی آواز آتی ہے، ایسے آواز آتی تھی اللہ کے خوف کی وجہ سے. ابراہیم علیہ السلام جب نماز پڑھتے تھے 1 میل دور تک آپ کے سینے سے جو آواز نکلتی تھی نا اللہ کے خوف سے وہ سنی جاتی تھی. 1 میل دور تک وہ آواز سنی جاتی تھی اور نمازوں میں گڑ گڑاتے تھے. نمازوں میں آج نمازوں میں رونا ہی نہیں ہے. لوگ کیا کہیں گے؟ منہ بگڑے گا تو لوگ کیا کہیں گے؟ ارے لوگ کیا، تو خدا کے سامنے کھڑا ہے. ایک حدیث سناؤں آپ کو بہت پیاری. جب تم نماز پڑھتے ہو تو کیا ہوتا ہے پتہ ہے؟ اللہ تمہیں دولہا بناتا ہے. اللہ تمہیں نمازی کو دولہا بناتا ہے. حضور کی حدیث ہے جب تو نماز کے لیے کھڑے ہوتا ہے تو تیرے سر سے لے کر آسمان تک نور کے ستون اور نور کی کنڈیلیں ہوتی ہیں، نور ہی نور ہوتا ہے. میں اپنے الفاظ میں کہوں گویا کہ تیرے سر پہ نور کا صحرا باندھا جاتا ہے اور پھر آسمان کے فرشتے اترتے ہیں اور زیارت کرتے ہیں نمازی کی. سبحان اللہ. جب تو نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے میرے بھائی، تو الجھ گیا بازار میں، میرے بھائی تو الجھ گیا گیم میں، تو الجھ گیا برائیوں میں، بیوی بچوں میں، سب کے حقوق ادا کر رہا ہے، رب کے حقوق تو کیوں ادا نہیں کرتا؟ نماز کے لیے ٹائم نکالو. کیوں کہتے ہو مولانا ٹائم نہیں ہے؟ نکالو ٹائم. ٹائم کبھی ملے گا نہیں. جب اپنے پیٹ کی گندگی دور کرنے کے لیے روزانہ ٹائم نکالتے ہو تو اپنی روح کی گندگی دور کرنے کے لیے ٹائم کیوں نہیں نکالتے؟ ایک مرتبہ ایک بزرگ ایک تاجر کے پاس پہنچے، کہا بیٹا نماز، کہا بابا ٹائم نہیں ملتا. تو وہ اس کے کپڑے کی دکان تھی، وہ کپڑا سوننے لگے بزرگ. اس نے کہا یہ کیا بات ہے؟ فرمایا بیٹا جب تو نے کہا نا کہ نماز کے لیے ٹائم نہیں ملتا تو میں تیرے دکان کے تھان سوم رہا ہوں کپڑے. پیشاب اور پاخانہ تو یہی کرتا ہوگا نا، ٹائم نہیں ہے تیرے پاس. تو کہا بابا کیسی بات کرتے ہیں، پیشاب لگتی ہے تو باہر جاتا ہوں. کہا نادان، پیشاب کے لیے ٹائم ہے، عبادت کے لیے ٹائم نہیں. جھوٹ ہے، ٹائم نہیں ہے.
जो जितना कहता है ना टाइम नहीं है, वो उतना बड़ा झूठा है। सब टाइम है। कल के मुकाबले में आज आपके पास टाइम ज्यादा है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो वो ये व्हाट्सएप देखने के लिए टाइम कहां से आता है? अगर आपके पास टाइम नहीं है तो 3-3 घंटे होटलों की कुर्सी तोड़ने के लिए टाइम कहां से आता है? अगर आपके पास टाइम नहीं तो पूरा पूरा अखबार चाट जाते हो, टाइम कहां से आता है? होटल पे 2 रुपए की 4 रुपए की चाय पीते हो और खुद के घर में चूहे भूखे पड़े हुए हैं, और व्हाइट हाउस पे तुम ऐसे तबसरा करते हो जैसे बिल क्लिंटन तुम्हारा क्लास फेलू है। ये क्या बात हुई? हैरत है। अपने मजहब पर तबसरा कर, अपने घर पे तबसरा कर, अपनी कौम के मुस्तकबिल पे तबसरा कर। क्या ऊंची उड़ान हो गई है लोगों की। जमीन के पैरों के नीचे की जमीन के हकायक नहीं पता, और आप जो है वो अमेरिका और बरतानिया के हालात पे तफसीर ऐसे करते हैं जैसे आपके कान में कोई कह गया है। इतने बड़े बड़े मंसूबे। याद रखिए, अपना वक्त ज़ाय मत कीजिए। टाइम बहुत दिया अल्लाह ने, इबादत करो, वक्त निकालो। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि नूर ही नूर होता है और फरिश्ते ज़ियारत करने आते। कितना मोहतरम हो जाता है इंसान जब वो मस्जिद में आता है तो अल्लाह का मेहमान होता है और उसकी ज़ियारत फरिश्ते करते हैं। इसी पे बस नहीं, तीसरी मंजिल, तीसरा दर्जा, उसके सामने उसका अल्लाह तजल्ली करता है जैसा कि उसकी शान के मुताबिक है। यानी नमाजी और खुदा के दरमियान फिर कोई पर्दे नहीं होते, और उसको एहसास दिलाने के लिए पीछे से एक फरिश्ता कहता है, बंदे तेरा खुदा तेरे सामने, उसके और तेरे दरमियान कोई पर्दा नहीं है। अगर तू इस कैफियत को जान ले, इसकी लज्जत को महसूस कर ले, तो तू जिंदगी भर कभी सलाम ही ना फेरे और इसी हालत में तू दुनिया से जाना पसंद करे। ये नमाज है, लेकिन हम नहीं। और नमाज में तसव्वुरात पता नहीं क्या क्या होते हैं। आसान तरीका ये है, नमाज में रो, गिड़गिड़ाओ। रोना नहीं आता तो रोने जैसी सूरत बनाओ। ये तसव्वुर करो कि मैं अल्लाह की बारगाह में खड़ा हूँ। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन पाक रदी अल्लाह ताला जब वुजू करते थे तो आपका चेहरा पीला हो जाता था। लोग कहते हैं, हजरत आपका चेहरा वुजू करते वक्त तो क्यों पीला हो जाता है? ऐसा लगता है जैसे किसी ने खून आपका निचोड़ लिया हो। फरमाते हैं, तुझे पता नहीं है कि मैं किसके दरबार में खड़े रहने जा रहा हूँ? मैं किसके दरबार में खड़े रहने जा रहा हूँ? उस दरबार की हैबत की वजह से मेरा खून सूख जाता है। आप तवज्जो करें। और हम जो है वो चिल्ला पुकार करते मस्जिद में जाते हैं और चिल्ला पुकार करते मस्जिद से निकल जाते हैं। बताओ कोई अंदाज़े बंदगी नजर आता है? न सर झुकाकर, न आजिज़ी, न इनकिसारी। सबसे बड़ी बारगाह अल्लाह की बारगाह है। वहां गिड़गिड़ाओ, वहां अल्लाह की बारगाह के अंदर आजिज़ी करो, रब की बारगाह में रो। अल्लाह अकबर। सहाबा जब नमाज पढ़ते थे खुद का एहसास खत्म हो जाता था।